नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। I am herbalist निदा साबिर from लाहौर। उम्मीद है कि आप सब अहबाब जो हैं वो खैरियत के साथ होंगे। हम लोग के इससे पहले जो है वो सोजिश और आम के बारे में लेक्चर्स चल रहे थे। इसके अलावा मुख्तलिफ़ ब्यूटी टिप्स और मुख्तलिफ़ किस्म के अमराज और उनके इलाज के बारे में भी मैं आप लोगों से वीडियोस आपके साथ शेयर करती रहती हूँ, जिससे अल्हम्दुलिल्लाह बहुत से लोगों को उसमें फ़ायदा होता है अल्लाह के हुक्म से। तो हमारे जो लेक्चर्स थे इससे पहले वो सोजिश और आम के बारे में थे। आज भी हम इसी लेक्चर के ऊपर जो है वो बात करते हैं और इसको मज़ीद आगे लेकर जो है वो चलते हैं। आज का हमारा लेक्चर है पीप के बारे में कि पीप यानी पस जो है ये क्या होती है, इसकी औराम के अंदर क्या अहमियत है और इसकी क्या डेफिनेशन है, और औराम के अंदर पीप जो है वो कैसे पैदा होती है, इसकी पैदाइश की क्या सूरत होती है और इसके फ़वाइद क्या क्या हैं और इसके नुकसानात क्या क्या हैं और इसकी अलामात क्या क्या हैं। अगर देखा जाए तो जो पीप है ये वरम की अलामात में हम इसका शुमार नहीं कर सकते, ना ही ये वरम की अलामात में शुमार की जा सकती है, लेकिन फिर भी इसकी अपनी एक मुसल्लमा हकीकत है, जिसकी वजह ये है कि पीप जो है इसको औराम के साथ इब्तिदा से लेकर इख्तिताम तक वर्मों के साथ पीप का जो है वो ताल्लुक़ रहता है। पीप जो है इसको हम मिद्दा भी बोलते हैं तिब्बी ज़ुबान के अंदर, इसको पस भी कहा जाता है। अब ये पीप जो है ये होती क्या है, तो पीप जो सी है ये एक गाढ़ी लेसदार रतूबत होती है। एक गाढ़ी लेसदार रतूबत होती है जिसका बलाई हिस्सा यानी इसका ऊपर वाला जो सा हिस्सा होता है वो रकीक बहने वाला होता है और नीचे वाला हिस्सा जो सा है वो गलीज और सकीन होता है। और बाज़ों का ऐसा होता है कि पूरे का पूरा ही कसीफ होता है, और बाज़ों का ऐसा भी होता है कि तमाम की तमाम पीप और पस जो सी है वो बिल्कुल मुंजमद हालत के अंदर पाई जाती है। अब पीप जो सी है इसका ऊपर वाला हिस्सा जो सा होता है, मिसाल के तौर पर इस डायग्राम के अंदर आप लोग देख सकते हैं कि पीप है या पस है, तो इसका जो ऊपर वाला हिस्सा है वो रकीक पतला बहने वाला इस वजह से होता है कि ये असल में ज़ख़म ही की रतूबात होती है, जिसको हम तिब्बी ज़ुबान के अंदर साइल सदीदी भी बोलते हैं। उसके नीचे जो है वो कुछ सकीन हिस्सा होता है और सबसे आखिर के अंदर जो है ये बिल्कुल कसीफ और गलीज़ या मुंजमद होता है। वो गलीज़ कसीफ या मुंजमद होने की उसकी रीज़न क्या होती है कि असल में उस वरम की जगह पर जितने भी मुर्दा साख्ते हैं, नसीजे हैं, जितने भी डेड सेल्स हैं, डेड टिश्यूज़ हैं, उन सब के इकट्ठे हो जाने की वजह से उसका जो सा ज़ीरी हिस्सा यानी नीचे वाला हिस्सा है वो गाढ़ा और सकीन हो जाता है। अब मिसाल के तौर पर अगर जौन सी पीप है इसकी रंगत के अंदर भी फ़र्क हो सकता है, इसके कवाम के अंदर भी फ़र्क हो सकता है, और ये सब कुछ डिपेंड करता है इसके महल के एतबार से कि ये किस मुकाम पर पाई जा रही है। यानी मिसाल के तौर पर अगर सोजिश जौन सी है ये आसाब के अंदर है, तो जौन सी पीप और पस होगी ये बिल्कुल साइल यानी बहने वाली हालत के अंदर होगी, रकीक होगी, और रंगत जो होगी वो इसकी सफ़ेदी माइल होगी। और अगर जो है ये सोजिश गुदूद के अंदर है तो उस वक़्त के अंदर क्या होगा
کہ اس کی رنگت جو ہوگی وہ زردی مائل ہوگی اور اس کی جون سا ہے یہ اتنی زیادہ بہنے والی اور پتلی نہیں ہوگی، رقیق نہیں ہوگی، بلکہ یہ نیم جامد ہوگی۔ اور اگر جو ہے عضلاتی تحریک ہے یا سوزش جو ہے وہ عضلات کے اندر ہے تو اس کی رنگت بھی سرخی مائل ہوگی اور یہ جو ہوگی وہ غلیظ ہوگی، بلکہ بعض صورتوں کے اندر تو یہ بالکل منجمد حالت کے اندر پائی جا رہی ہوگی۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو پس ہے، جو پیپ ہے، یہ ورموں کے اندر پیدا کیوں ہوتی ہے، حالانکہ یہ ایک بدبودار اور ایک غلیظ، ایک لیسدار رطوبت ہے۔ تو پھر زخم کے اندر اس کی پیدائش کی کیا صورت ہوتی ہے اور زخموں کے اندر یہ کیوں پیدا ہو جاتی ہے؟ تو اصل میں یہ جو پیپ ہے یہ وہی مترشح رطوبت ہے جو کہ رطوبت تلیہ کی صورت میں، جس کو کہ ہم نے اس سے پہلے ایک لیکچر کے اندر ڈیٹیل سے اس کے اوپر ڈسکشن ہوئی تھی ہماری کہ رطوبت تلیہ جو ہے وہ کیا ہوتی ہے۔ تو یہ پیپ جو ہے اصل میں وہی رطوبت تلیہ ہے جو کہ وہاں پر جمع ہوتی ہے اور جب کافی عرصہ تک اس مقام پر رہتی ہے اور حرارت جو سی ہے وہ اس کے اوپر اپنا اثر کرتی ہے تو اس کے اندر خمیر پیدا ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ یعنی یہ خمیر کا پیدا ہونا اس کے اندر یہ قدرت کی طرف سے ایک انعام ہوتا ہے، اور قدرت جو ہے اس کے ذریعے سے ان سوزشوں کا اور ان ورموں کا علاج اور ٹریٹمنٹ کرنا چاہ رہی ہوتی ہے کہ اس خمیر کے اندر ایک تیزی پیدا ہوتی ہے جس کے سبب سے وہ اس ورم کا جو سا جسم ہے اس کو کھانا شروع کر دیتی ہے اور کھا کر اس کو ختم کر دیتی ہے، اور پھر اس میں شکاف اور مجاری راستے بنا کر مواد کو جسم سے باہر خارج کر دیتی ہے تاکہ تمام کا تمام مواد جو ہے وہ پورے جسم کے اندر پھیل نہ جائے۔ تو گویا وہاں پر خمیر کا پیدا ہونا یہ ایک قدرتی اور فطری طریقہ علاج بھی ہے، وہاں پر حرارت بھی پیدا ہو رہی ہے اور قدرت وہاں پر ایسے جراثیموں کو پیدا کر کے جو کہ طبیعت کے معاون جراثیم ہیں، طبیعت کی معاونت کرتی ہے اور وہ اس تمام تر جو سا خمیر ہے اس کو کھا جاتے ہیں۔ اب یہ پیپ جس وقت پیدا ہوتی ہے تو اس کی کیا کیا علامات ہوتی ہیں؟ پیپ جس وقت آپ لوگ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ پیپ جو ہے جس وقت پیدا ہوگی تو کیا ہوگا کہ ورم کے اندر جو ایک درد اور ایک جلن کی کنڈیشن ہوتی ہے اس میں کمی واقع ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ دوسرا یہ ہوتا ہے کہ چونکہ حرارت بڑھتی ہے تو حرارت کے بڑھنے اور قائم ہونے کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ جو بخار ہوتے ہیں وہ ہلکے ہونا شروع ہو جاتے ہیں یا بخار جو ان سے ہیں وہ اترنے لگ جاتے ہیں۔ تیسرا کیا کرتے ہیں کہ جب بخار اترتے ہیں تو پھر پسینہ آنے لگ جاتا ہے، ٹھیک ہے، اور بھوک جو ان سی ہے کیونکہ یہاں پر کیا ہوتی ہے حرارت قائم ہو جاتی ہے تو بھوک اس کے اندر مر جاتی ہے۔ اور پانچواں یہ ہوتا ہے کہ جسم کے اندر ضعف اور نکاہت محسوس ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ یہ ہو سکتا ہے کہ اگر یہ پیپ جو ہے وہ کسی ایسے مقام کے پاس ہے جو کہ اعضائے رئیسہ کے قریب تر ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے کہ اس کے جتنے بھی اثرات ہوتے ہیں وہ بہت جلد جسم کے اندر رونما ہونا شروع ہو جاتے ہیں اس کے اثرات۔ اب یہ پیپ اور پس جو ہے جب یہ پیدا ہوتی ہے تو اس سے ہمیں کیا کیا فوائد نظر آتے ہیں؟ حالانکہ اگر ہم لوگ دیکھیں تو پیپ کیا ہے؟ پیپ ایک بدبودار اور ایک جو ہے لیسدار مادہ ہے، لیکن قدرت جو ہے اس کے ذریعے سے کیوں فائدہ دے رہی ہے؟ کیونکہ اس کے ذریعے سے قدرت جو ہے وہ ہمارے جسموں میں موجود جو اورام ہیں جو کہ نقصان دہ ہیں ان کا علاج کرنا چاہ رہی ہے اس پیپ کے مادے کے ذریعے سے۔ اب علاج وہ اس طرح سے کرتی ہے اور ہمارے لیے اس طریقہ سے فائدہ مند ہوتی ہے کہ یہ وہ جو ورم پایا جا رہا ہوتا ہے
اس کے اندر جو ایک سختی ہوتی ہے یہ اس کی سختی کو نرمی میں تبدیل کر دیتی ہے. نرمی میں تبدیل کرنے کے بعد کیا کرتی ہے, اس کے اندر شگاف اور راستے بھی بنا دیتی ہے. اس کے علاوہ کیا کرتی ہے کہ ورموں کے اندر جو دردیں اور جو سوجن ہوتی ہے اس میں اس پیپ کی وجہ سے کمی واقع ہونا شروع ہو جاتی ہے. اور بہت سے ایسے جراثیم جو کہ ہماری طبیعت کے لیے معاون نہیں ہیں, ان تمام تر جراثیموں اور زہریلے اثرات کا یہ خاتمہ کرنا شروع کر دیتی ہے. اور جس وقت پیپ پیدا ہو جاتی ہے تو بخار جو ان سے ہیں وہ اتر جاتے ہیں, یا پھر بخاروں کے اندر تخفیف ہو جاتی ہے, یعنی بخار ہلکے ہونا شروع ہو جاتے ہیں. اور اس کا سب سے بڑا جو ان سا بینیفٹ ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ یہ تمام کے تمام مواد کو, یعنی ورم کے اندر جتنا بھی زہریلا مادہ ہے, جتنا بھی زہریلا مواد ہے, یہ کیا کرتی ہے, اس کو جب پیپ اس کے اندر پڑ جاتی ہے تو یہ اس کو اکٹھا کر لیتی ہے, اس کا اجتماع کر لیتی ہے اور اس کو پورے کے پورے جسم کے اندر پھیلنے سے روک دیتی ہے. اور فار ایگزامپل اگر جو ہے وہ پیپ پیدا نہ ہو تو کیا ہو, وہ تمام کا تمام مواد جو ہے وہ پورے جسم کے اندر پھیل جائے اور بہت جلد انسان کی ڈیتھ ہو جائے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ جہاں پر اس کے بے شمار فوائد ہیں, اس کے ساتھ ساتھ اس کے نقصانات بھی ہیں. اب ہر چیز, ہر عضو اگر جو ہے وہ اپنے طبعی افعال ٹھیک طریقے سے سر انجام نہ دے, اعتدال پر سر انجام نہ دے, اور جو ہے کوئی بھی مواد جو ہے وہ کسی مقام پر ایک معینہ مدت سے زیادہ جو ہے وہ رکا رہے, تو پھر کیا ہوتا ہے کہ وہاں پر بہت سے غیر طبعی اور غیر فطری افعال رونما ہونا شروع ہو جاتے ہیں, جو کہ طبیعت کے پھر موافق نہیں ہوتے ہیں بلکہ طبیعت کے لیے نقصان کا باعث بنتے ہیں. اب پیپ جہاں پر بہت سے فوائد بھی کر رہی ہے, یہی پس جو ہوگی وہ کیا کرے گی, اگر بہت لانگ ٹائم تک وہاں پر موجود رہے گی تو اس عضو کو کھانے کے بعد, یعنی اصل میں تو اس نے ورم کے جسم کو کھانا تھا, ورم کے جسم کو کھانے کے بعد اس کے ارد گرد ایک غار کی صورت بنا دے گی, اس میں سوراخ بنا دے گی, جس سے وہ بالکل ایک کرہا اور ایک ناسور کی صورت اختیار کر لے گی. اور جب پیپ جون سی ہے وہ منجمد ہو جائے گی اور وہاں پر اس کو طبعی حرارت نہیں ملے گی, حرارت کی کمی واقع ہو جائے گی, تو پھر منجمد ہونے کی وجہ سے وہ اپنے افعال کو ٹھیک طریقے سے سر انجام نہیں دے گی, تو وہاں پر بہت سے غیر طبعی افعال رونما ہونا شروع ہو جائیں گے. ٹھیک ہے. اور کیا کرے گی کہ جب وہ اعضاء کو مردار بنانا شروع کر دے گی, یعنی پھر اعضاء کو ہی کھانا شروع کر دے گی. اور ہوتا کیا ہے کہ جس وقت پیپ کی پیدائش بڑھنا شروع ہو جاتی ہے تو کیا ہوتا ہے, خون کی پیدائش میں کمی واقع ہونا شروع ہو جاتی ہے. اور فار ایگزامپل اگر پیپ جو ہے وہ دوران خون کے ساتھ شامل ہو جائے, شریک ہو جائے, تو پھر کیا کرتا ہے, اس کا زہر پھیل جاتا ہے اور اس کے زہر کا ایک بخار چڑھ جاتا ہے. تو یہ صورتیں حال اس کے اندر پائی جاتی ہے کہ جو پیپ ہے جس کو ہم مدہ اور پس بھی بولتے ہیں, یہ ورموں کے اندر جو ہے وہ اس کی کیا اہمیت ہوتی ہے اور اس سے جو ہے وہ ہماری باڈی کے اندر کیا کیا علامات رونما ہوتی ہیں اور اس سے کیا کیا فوائد ہمیں نظر آتے ہیں, اور وہیں پہ اس کے ساتھ ساتھ اس کے بہت سے نقصانات بھی ہوتے ہیں. اب جس طریقے سے ہمیں پتہ ہے کہ قانون مفرد اعضاء کے اندر جو کہ قانون مفرد اعضاء کو اچھے طریقے سے جانتے ہیں, سمجھتے ہیں اور اس کی سمجھ بوجھ رکھتے ہیں, وہی بات جانتے ہیں کہ کوئی سا بھی مرض یا کوئی سی بھی سوزش اور ورم جو ہے یہ تینوں نسیجوں کے اندر بیک وقت نہیں ہو سکتا, یہ تینوں میں سے کسی نہ کسی ایک نسیج میں پایا جائے گا اور ایک سے دوسری کی طرف منتقل ہوگا. تو جس نسیج کے اندر یہ پایا جا رہا ہوگا
उसी की जो कीमियाई सूरत होगी वो खून के अंदर पाई जा रही होगी, और जिसकी तरफ ये मुंतकिल हो रहा होगा उसकी अलामात ब्लड के अंदर कम होंगी। लेकिन जैसे जैसे ये दूसरी नसीज की तरफ मुंतकिल होगा तो दूसरी नसीज की अलामात बढ़ना शुरू हो जाएंगी और पहली की अलामात कम होना शुरू हो जाएंगी। मिसाल के तौर पर अगर जो है सोजिश असाबी नसीजों के अंदर है, मिसाल के तौर पर इसको हम कहते हैं कि ये असाबी तहरीक है, तो क्या होता है कि खून के अंदर रतूबात का गलबा होता है, असाबियत का गलबा होता है, अलकली का गलबा होता है, यूरन जो सा है वो ज्यादा आता है, ठीक है। और जैसे जैसे आसाबी नसीज जो है उजलाती नसीज की तरफ मुंतकिल हो रही है, यानी उजलातियत पैदा होगी, तो अब वो ब्लड या उसकी तुरशी जो कि पहले कम पाई जा रही थी अब क्या होगी, वो बढ़ना शुरू हो जाएगी। इसी तरह से रियाह का भी गलबा होगा, कार्बन भी बढ़नी शुरू हो जाएगी, और यूरन जो कि पहले बिल्कुल सफेदी माइल रंगत का आ रहा था अब सुर्खी माइल रंगत की तरफ जो होगा वो माइल होना शुरू हो जाएगा। तो बिल्कुल इसकी भी मिसाल को हम इसी के ऊपर रखकर समझ सकते हैं कि अगर पीप जो है वो असाबी सोजिश में है, यानी अगर सोजिश असाबी है उस सूरत में पीप पाई जाती है, तो पीप बिल्कुल छोटे छोटे दानों की सूरत में सफेदी माइल रंगत की और बहने वाली जो होगी इस टाइप की पाई जाएगी। और लेकिन अगर जो है वो पीप का ताल्लुक जो है वो उजलाती नसीजों के साथ, यानी उजलाती सोजिश है उसमें पीप पाई जाएगी, तो वहां पर हम क्या कहेंगे कि वहां पर एक किस्म का खूनी फोड़ा पाया जाएगा। उसमें से जब वो निकलेगी तो वो बिल्कुल उसकी इस तरह होगी जैसे वो ब्लड होता है। और अगर जो है वो इसका ताल्लुक गशाए मुखाती के साथ है, यानी इस पीप का ताल्लुक गदद के साथ है, गुद्दी सोजिश है, तो इसके अंदर फिर जो पीप पाई जाएगी उसको फिर हम लोग कुरहा और नासूर का नाम देते हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक था वो पस पीप के बारे में ही था। तो उम्मीद करती हूँ कि आप सब हुक्मा हजरात को जो है वो इसकी काफ़ी हद तक जो है वो इस लेक्चर से मुआवनत भी मिलेगी, और मुझे जो है वो दुआओं में भी जो है वो खुसूसी याद रखें। और कुछ जो है वो तसनीफ़ का भी काम कर रही हूँ जिसकी वजह से कुछ लेक्चर्स के आने में ताख़ीर भी हो जाती है, और इंशाल्लाह कोशिश है कि जल्द अज जल्द सोजिश और आम जो किताब है इसको मुकम्मल कर लूँ, और फिर इंशाल्लाह हम इलाज बिलग़िज़ा और दीगर चीज़ों के ऊपर भी जो है वो रोशनी डालें। और इससे पहले मैंने एक लेक्चर जो है वो हाई ब्लड प्रेशर के बारे में दिया था। इंशाल्लाह नेक्स्ट शुगर के ऊपर मेरा इरादा है कि मैं आप लोगों से कुछ डिस्कशन करूँगी। साथ रमज़ान भी स्टार्ट हो रहा है, उसके ऊपर भी कोई टिप्स वगैरह, और जो है किस तरह से हम अपने रमज़ान को अच्छे तरीके से अल्लाह ताला की रज़ा को कैसे हासिल कर सकते हैं, इसके ऊपर भी इंशाल्लाह हम लोग मज़ीद लेक्चर्स के अंदर बात करेंगे। और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, और बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आपको मेरे मज़ीद आने वाले लेक्चर्स जो हैं वो मिलते रहें। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग मुझे दिली तौर पर दुआ में याद रखेंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।